الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کی تنہا اور اکیلی مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے، اور دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا سب سے عظیم مقصد بھی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہبری کے لیے، رہنمائی کے لیے بھیجا، جنہوں نے اسلام کی ایک ایک تعلیم، اللہ تبارک و تعالی کی ایک ایک ہدایت کو ہم اور آپ تک پہنچایا، سمجھایا، عمل کر کے دکھلایا، اور رہتی دنیا تک کے لیے خود کو ایک نمونہ بنا کر پیش فرمایا ہے. حاضرین جمعہ، گزشتہ خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے برکت کے اسباب کیا ہیں، اسلامی شریعت نے ہماری اپنی زندگی کے سبھی معاملات میں برکت لانے کے ذرائع کیا ہیں، چاہے مال کے اعتبار سے برکت ہو، عمر کے اعتبار سے برکت ہو، یا ہمارے رشتہ داریاں، تعلقات، ہمارے اپنے معاملات، سبھی چیزوں کے اندر برکت کیسے ہم لا سکتے ہیں، اس سلسلے میں اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو کیا کیا باتیں سکھلائی ہیں، کون سی تعلیمات دی ہیں، ان کا تذکرہ ہم نے شروع کیا تھا. گزشتہ جمعہ میں میں نے آپ حضرات کے سامنے تقریباً 6 ایسی باتیں بتلائیں کہ جن کے اپنانے سے میری اور آپ کی زندگی بابرکت زندگی ہو سکتی، ہمارا مال بابرکت، ہماری عمریں بابرکت، ہمارا اور آپ کا وقت بابرکت،
ہمارے ہر کام میں برکت، ہمارے گھر میں برکت، ہماری اور آپ کی صبح و شام میں برکت، زندگی برکت سے مالا مال ہو جائے گی اگر اسلامی شریعت کے بتائے سکھائے ہوئے ان آداب کو اپنایا جائے. کچھ اسباب گزشتہ خطبے میں میں نے آپ کے سامنے بیان کیے، اور آج کے اس خطبے میں میں چاہتا ہوں کہ مزید کچھ اسباب کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں تاکہ ہم اور آپ اپنی زندگیوں کو بابرکت زندگی بنا سکیں اور برکت سے مالا مال میری اور آپ کی زندگی ہو سکے. حاضرین گرامی، قرآن و سنت اگر ہم اور آپ بغور پڑھیں تو برکت کے حاصل کرنے کے جو اسباب اسلام نے سکھائے بتلائے ہیں، ان میں سے ایک اہم سبب یہ بھی ہے کہ آدمی کوئی بھی چیز اگر اپنانا چاہتا ہے تو حلال طریقے سے اپنائے، مال کمانا چاہتا ہے حلال طریقے سے حاصل کرے، کوئی مقام آدمی حاصل کرنا چاہتا ہے اس مقام کا جو جائز راستہ اس جائز راستے سے کوشش کرے، آدمی اپنی رشتہ داری اپنا خاندان بڑھانا چاہتا ہے رشتہ جوڑنا چاہتا ہے جائز راستوں کو اپنائے، غلط راستوں سے اور غلط طریقوں سے کسی چیز کو حاصل آدمی کرتا ہے، چیز حاصل ہو جاتی ہے لیکن برکت اس میں نہیں ہوتی ہے. زندگی میں آپ کو جو بھی چاہیے فی نفسی وہ چیز حلال ہو، وہ جائز ہو اسلام کی نظر میں، اور اس سے زیادہ ضروری یہ بھی ہے کہ اس جائز چیز کے حلال چیز کے حاصل کرنے کا راستہ بھی حلال ہونا چاہیے. جیسے مثال کے طور پر آپ ایک مال کما رہے ہیں، حلال مال ہے، تو اس حلال مال کو کمانے کا راستہ آپ کا حلال ہونا چاہیے. آپ اگر ناجائز راستے سے حلال رزق کماتے ہیں تو ناجائز راستے سے کمانا گناہ بھی ہوگا اور آپ کے اس حلال کمائے حلال چیز کے اندر سے برکت لے جانے کا سبب بھی بن جائے گا. آج آپ کو میں بتاؤں، ہمارے اپنے گھروں کے اندر پرانے زمانوں کے مقابلے میں نئی نئی شادیاں طلاق تک پہنچ جاتی ہیں. آپ دیکھیں ہمارے اپنے بزرگوں سے، اپنے آبا و اجداد سے پوچھیں طلاق ان کے زمانے میں کب ہوتی تھی، اور آج نئے زمانے کے اندر اگر آپ طلاق کی شرح دیکھیں ایسا لگتا ہے طلاق کوئی کھیل کود ہے. ہر شادی بیاہ کے 6 ماہ بعد، سال بعد، طلاق ہو نہ ہو طلاق کی باتیں کم از کم شروع ہو جاتی ہیں، یا لڑکی اور لڑکی کے گھرانے والے خلا کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ان رشتے ناتوں کو جوڑنے کے طریقے حلال طریقے نہیں، کوئی عشق و معاشقے کے راستے سے اپناتا ہے، کوئی دوسرے غلط راستے سے تعلق جوڑتا ہے. رشتوں میں برکت کہاں سے آئے گی اگر ان کے حاصل کرنے کا طریقہ حلال نہ ہو، جائز نہ ہو. بھائیو، میری اور آپ کی زندگی کا ایک بہت بڑا المیہ یہ بھی ہے کہ ہم نے دنیا سے یہ سبق سیکھا، دین کا سکھایا سبق ہم بھول گئے. دنیا سے ہم نے یہ سیکھا ہے جسے تم چاہتے ہو، جو چیز کی تمہارے اندر خواہش ہے اسے حاصل کرو، چاہے جیسے تمہیں حاصل کرنا ہے، جیسے بھی حاصل کر سکے حاصل کر لو، کہ تمہاری خواہش کے بعد تمہاری محنت ہے اور کچھ نہیں. اسلام آپ کو مجھ کو سکھاتا بتلاتا ہے کہ دیکھو، دنیا میں جو بھی حاصل کرنا چاہو پہلے وہ حلال ہونا چاہیے، اور دوسرے نمبر پہ جو حلال چیز حاصل کر رہے ہو اس کے حصول کا ذریعہ بھی حلال اور پاک ہونا چاہیے. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک طویل حدیث بیان کی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کی رنگینی کا تذکرہ کیا کہ یہ دنیا بڑی خوشنما ہے، بڑی پیاری لگتی ہے. لمبی نصیحت کے بعد اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، کہا کہ جو آدمی اب اس دنیا کو یا دنیا کی کسی بھی چیز کو حلال طریقے سے طلب کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی اس طلب میں اور حاصل ہونے والے مال میں برکت عطا فرماتے. اور اگر یہی چیز آدمی حلال طریقے سے نہ طلب کرے، حلال طریقے سے تلاش نہ کرے، تو کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم یبارک لہ فی، مل بھی جائے تو اس کو اندر اس کے لیے برکت نہیں ہوگی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دے کر کہا کالذی یأکل ولا یشبع، اس آدمی کی طرح جو کھاتا تو ہے لیکن اس کا پیٹ بھرتا نہیں ہے. آپ بتائیں، آدمی تھوڑا کھائے لیکن اس کی ضرورت کے لیے کافی ہو جائے، یہ اچھا ہے، یا آدمی کھاتا جائے لیکن اس کی بھوک مٹے نہیں، یہ زیادہ اچھا ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ دنیا میں جو بھی حاصل کرنا ہے، تمہاری جو بھی جائز خواہش ہے، اسلام نے حلال و حرام کی تمیز دینے کے بعد جو حلال چیزیں ہیں
ان کو اسلام نے رکھا ہے، تم اپنی خواہش کے مطابق حلال میں سے جو چاہے تلاش کر سکتے ہو، لیکن اس حلال کے حاصل کرنے کا طریقہ بھی حلال ہونا چاہیے، اس حلال کو پانے کا راستہ بھی جائز ہونا چاہیے. اگر تم نے ناجائز یا غلط راستہ اپنایا، جس قدر غلط راستے کو اپناؤ گے اتنی ہی زیادہ بے برکتی تمہاری زندگی کے اندر آئے گی. نبی علیہ السلام نے اس حدیث کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا. تو بھائیوں، زندگی میں برکت اگر چاہیے تو جو حاصل کرو حلال طریقے سے، جائز طریقے سے حاصل کرو. ناجائز اور غلط راستے سے حاصل کی جانے والی چیز کے اندر برکت نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ اس میں برکت نہیں عطا فرماتے. اگلا ذریعہ جو قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے کہ جس سے ہماری اور آپ کی زندگی میں برکت آ سکتی ہے، خاص طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کے بارے میں ایک بڑی اہم تعلیم ہم کو دی کہ ہمارا مال بابرکت کب ہو سکتا ہے. جیسے بھی آپ کمائیں، جہاں سے بھی آپ کمائیں، جو بھی مال آپ کماتے ہیں، جس محنت جس طریقے سے بھی آپ کماتے ہیں، حلال طریقے سے کمانے کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی نے ایک ادب یہ بھی سکھایا. حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آ کر میں نے کہا اللہ کے نبی، یہ جو مال غنیمت ہے یا بیت المال کا جو مال ہے، اس مال میں سے مجھے مال دیجئے. اللہ کے نبی نے دیا. حضرت حکیم ابن حزام کہتے ہیں میں نے پھر مانگا اللہ کے نبی مجھے اور دیجئے، اللہ کے نبی نے دوبارہ دیا. حضرت حکیم ابن حزام کہتے ہیں میں نے تیسری مرتبہ مانگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دیا. تیسری مرتبہ دینے کے بعد اللہ کے نبی نے حضرت حکیم ابن حزام کو نصیحت کی، کہا دیکھو اے حکیم، اس بات کو یاد رکھنا کہ یہ جو دنیا ہے بڑی میٹھی ہے، بڑی ہری بھری ہے. اب اس دنیا کے سلسلے میں یہ ضابطہ یاد رکھنا کہ جو آدمی اس دنیا کو لالچ کے ساتھ اپناتا ہے، حرص کے ساتھ اپناتا ہے، نظر جمائے ہوئے اپناتا ہے، اس کی دنیا کے اندر اس کے کمائے ہوئے مال میں اللہ تعالیٰ برکت نہیں دیتے ہیں. نفس کی سخاوت کے ساتھ جو آدمی اس مال کو اپناتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا فرماتے ہیں. صحیح بخاری و مسلم کی یہ روایت. کیا مطلب ہے اس حدیث کا؟ اس حدیث کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ دیکھو، دنیا میں جو بھی مال کماؤ اس مال کو اپنے ہاتھ میں رکھو، اپنی جیب میں رکھو، لیکن اپنے دل میں اسے جگہ نہیں دینی چاہیے. مال کا لالچی اگر آدمی ہوتا ہے تو لالچی آدمی کے مال میں اس کے لالچ کی وجہ سے برکت چھین لی جاتی ہے. جس آدمی کے اندر نفس کے اندر بے نیازی ہوتی ہے، نفس کے اندر سخاوت ہوتی ہے، نفس کے اندر آدمی مال کے لالچ سے پاک ہوتا ہے، مال ضرورت ہے کماتا ہے، خرچ کرتا ہے، نہیں آتا ہے گھبراتا نہیں، پریشان ہوتا نہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو آدمی نفس کی سخاوت کے ساتھ اس مال کو لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا کرتے ہیں. ومن اخذها باشراف نفس، جو آدمی نفس کے لالچ کے ساتھ اپناتا ہے تو اس آدمی کے مال سے اللہ تعالیٰ برکت اٹھا لیتے ہیں. یہاں بھی اللہ کے نبی نے مثال دے کر کہا کالذی یأکل ولا یشبع، اس آدمی کی مثال جو آدمی لالچ کے ساتھ مال کماتا ہے، حرص کے ساتھ مال کماتا ہے، ایسے کمانے والے انسان کے مال میں برکت نہیں ہوتی. اس کی مثال اس آدمی جیسی ہے جو کھاتا تو ہے لیکن اس کا پیٹ بھرتا نہیں ہے. میرے بھائیو، آج معاف کریں، میری اور آپ کی زندگی میں یہ مرض بڑی گہرائی تک اترا ہوا ہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ مرض بہت گہرائی تک اترا ہوا ہے. ہم کماتے ہیں، مال ہمارے دل میں آنے سے پہلے جگہ بنا کے رکھتا ہے، جانے کے بعد بھی مال ہمارے دل میں جگہ بنا کے رکھتا ہے. آدمی حساب کر کر کے رکھتا ہے کہ مجھے کہاں سے آنا ہے، کتنا آنا ہے، گن گن کے رکھتا ہے آنے کے بعد، اور جانے کے بعد بھی آدمی حساب کر کر کے بتاتا ہے اتنا اور اتنا میرے پاس تھا، اتنا اور اتنا میرے پاس تھا. یہ مال کی حد سے بڑی ہوئی محبت ہے، یہ مال کا لالچ ہے، یہ مال کے لیے بیجا قسم کی ہرس ہے، یہ میری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کا سبب ہے. نفس کی بے نیازی، نفس کے اندر سخاوت کا جذبہ، نفس کے اندر لالچ سے اپنے نفس کو پاک رکھنے کی کوشش، یہ برکت لانے کا بڑا بہترین ذریعہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہی بات سکھلائی. صحیح بخاری و مسلم کی اس روایت میں سکھایا گیا یہ ادب میری اور آپ کی زندگی کے لیے بڑی اہم تعلیم ہے. اسی لیے آپ دیکھو، ایک بات آپ دیکھو، ایک آدمی جو فقیر ہو، وہ آدمی اگر بے نیاز رہتا ہے، وہ آدمی اگر اپنے آپ کو
نفس کے لالچ مال کے لالچ سے اپنے نفس کو پاک رکھنا چاہے اس کے لیے یہ بات آسان ہوتی ہے بنسبت اس آدمی کے مقابلے میں جس کے پاس مال ہے لیکن مال کا لالچ اس کے اندر پایا جاتا ہے. بسا اوقات آپ دیکھتے ہیں ایک آدمی ہے, ضرورتیں محدود ہیں, مال بھی محدود ہے, سرمایہ محدود ہے, اس کے پاس موجود نعمتیں محدود ہیں, لیکن اس کی زندگی کے اندر سکون ہے, اطمینان ہے, چین ہے, آرام ہے. لیکن اس کے مقابلے میں کروڑوں میں جیتا ہے, لاکھوں میں جیتا ہے, جائیداد کی لمبی فہرست ہے, لیکن آدمی کی زندگی کے اندر بے کلی, بے چینی, قلق, اضطراب, یہ ساری کی ساری بیماریاں بھری رہتی ہیں. وجہ کیا ہے؟ یہ وہی بنیادی وجہ ہے جو اللہ کے نبی نے بتائی کہ مال تمہیں لو تم لو تو مال کا لالچ تمہارے اندر نہیں ہونا چاہیے. مال آتا ہے تو لالچ نہ ہو, جانے کے بعد اس پر ناراضگی کا وہ جذبہ بھی نہ ہو جو آپ کے لالچ اور آپ کے حرص کو جتائے بتائے دنیا کے سامنے ظاہر کرے. میرے بھائیوں, نفس کی بے نیازی بہت بڑی دولت ہے, نفس کے اندر سخاوت بہت بڑی دولت ہے, نفس کا مال کے لالچ سے پاک ہونا یہ برکت کا بڑا بہترین ذریعہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسند احمد کے اندر ایک تیسری روایت آئی ہے. اس تیسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کا ایک اور راستہ بھی بتلایا, اور اس کا تعلق دنیا کی ہر نعمت سے, دنیا کی ہر نعمت سے اس کا تعلق ہے, چاہے وہ مال ہو, آپ کی صحت و تندرستی ہو, آپ کو ملی بیوی ہو, آپ کو ملنے والے بچے ہو, آپ کا شوہر ہو, یا آپ کا خاندان قبیلہ جس میں اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہو, یا آپ جس ماحول میں بھی اللہ کی نعمتوں میں جی رہے ہو, ہر نعمت سے متعلق یہ بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جب بھی کسی بندے کو کچھ عطا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ جب بھی کسی بندے کو کچھ دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ دیتے ہوئے اسے آزما کر دیکھتے ہیں, دیتے ہوئے اسے آزما کر دیکھتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت پر وہ راضی ہو جاتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت پر خوش ہو جاتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ بارک اللہ لہ ووسع, اللہ تعالیٰ اس مال میں برکت دیتے ہیں اور اسے مزید وسعت دیتے ہیں, یعنی مزید اسے اور عطا فرماتے ہیں. اور اگر بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کے بعد بھی ناراض رہتا ہے, شکوہ و شکایت میں جینے والا ہوتا ہے, اللہ کے نبی نے بیان فرمایا لم یبارک لہ فی, اللہ تعالیٰ اس کے اس مال, اس نعمت, اس دولت سے برکت اٹھا لیتے. میرے بھائیوں, یہ تیسری بیماری ہے جو میرے اور آپ کے سماج میں بکثرت پائی جاتی ہے. آج ہمارا اپنا مسئلہ یہ ہے کہ 100 کمانے والے کو شکایت یہ ہے کہ میں 200 کیوں نہیں کما پایا, 100 پہ مطمئن نہیں, 100 پر خوش اور راضی نہیں, شکر گزار نہیں کہ چلو اللہ نے دوسروں کو تو 50 دیا مجھے 100 دیا ہے, راضی نہیں آدمی. 100 کمانے والے کو شکایت ہے میں 200 کیوں نہیں کماتا, 200 کمانے والے کو شکایت ہے میں 500 کیوں نہیں کماتا, اس کو شکایت ہے میں 1000 کیوں نہیں کماتا, اور 1000 والے کو لاکھ کی تمنا, لاکھ والے کو کروڑوں کی تمنا. نہ شکری کا ایسا جذبہ لوگوں کے دلوں میں گھر کیا ہوا ہے کہ رب کی دی ہوئی نعمت پر شکر گزاری اور رضامندی کا جذبہ نہیں ہے. بیویاں ملی ہیں, اللہ نے جیسی بیویاں دی ہیں راضی رہو, جیسے شوہر دیے ان پر راضی رہو, اللہ نے اولاد دی ہے راضی رہو, اللہ تعالیٰ نے صحت و تندرستی کم دی ہے لیکن دی ہے دوسروں کے مقابلے میں, راضی رہو. رب نے جو دیا ہے اس نعمت پر راضی رہنا اللہ کے نبی نے کہا اس نعمت میں برکت اور اس پر نعمت میں اضافے کا سبب ہے. آج ہماری زندگی میں بے برکتی کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہماری زندگی میں شکایت بہت زیادہ. اکثر کاروباری حضرات اگر آپ دیکھیں تو ان کی زندگی میں آپ پوچھیں آج کا کاروبار کیسا رہا, نہیں کچھ ٹھیک نہیں چل رہا ہے. آپ بتائیں سب سے پہلے جو حاصل ہے اس پر رضامندی کا اظہار کریں, کہیں شکر ہے اللہ تعالیٰ کا آج اللہ نے کچھ دیا, بس یہ ہے کہ پہلے کے مقابلے میں مارکیٹ میں مندی چل رہی. صرف شکایت کا جذبہ, صرف ہمیشہ ناراضگی کا اظہار اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت پر ناراض رہنا یہ بے برکتی کا سبب ہے. اسی لیے اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ ادب سکھایا ہے کہ ہم اپنی دنیا کے معاملے میں, اپنی دنیا کے معاملے میں اپنے سے کم تر لوگوں کو دیکھیں, اپنے سے برتر اونچے لوگوں کو نہ دیکھیں. اپنے سے کم تر لوگوں کو دیکھیں گے شکر گزاری کا جذبہ پیدا ہوگا, اپنے سے بہتر برتر اونچے لوگوں کو دیکھیں گے شکوہ و شکایت کا جذبہ پیدا ہوگا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انظروا الی من ہوا دونکم,
تم اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھو. فَإِنَّهُ أَجْدَرُ أَلَّا تَزْدَرُ نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اس لیے کہ یہ بات اس کے قریب ہے کہ تم اپنے اوپر اللہ کی نعمتوں کی ناشکری نہ کرو. تمہارے لیے یہ بات اچھی ہے کہ تم اپنے سے کم تر لوگوں کو دیکھو تاکہ اپنے کو حاصل نعمتوں کی ناقدری نہ کرو, قدردان بن کر زندگی گزارو. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی اس روایت میں یہ بات سمجھائی مجھ کو اور آپ کو کہ زندگی میں جو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں دے کر آزماتے ہیں, جن کو چھین کر آزماتے ہیں وہ الگ آزمائش, لیکن برکت کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ جن کو دیتے ہیں دے کر اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں کہ رب کی دی ہوئی نعمت پر کس حد تک تم راضی ہو, کس حد تک تم خوش ہو, کس حد تک تم مطمئن ہو, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتے ہیں. یہ تیسرا سبب ہے جس سے میری اور آپ کی زندگی کے اندر برکت عام ہو سکتی ہے. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اور آپ کی زندگی میں برکت لانے کے لیے جو اسباب بتائے ہیں ان میں سے چوتھا سبب یہ ہے کہ ہم اپنے سارے معاملات میں عدل و انصاف کی بنیاد پر معاملہ کرنے والے بنیں. مفاد پرست, ذاتی منفعت, ذاتی فائدہ, انصاف کے تقاضے کو پورا کرنے کے بعد جو فائدہ ہو وہی ہمارا فائدہ ہے. لیکن اگر کوئی آدمی اپنے فائدے کے لیے انصاف کا خون کرتا ہے اس آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ وہ بے برکتی کو دعوت دے رہا ہے. آپ مال کمانے کے اندر ہی نہیں, زندگی کے ہر معاملے میں آپ اپنے بچوں کے درمیان انصاف کے ساتھ معاملہ کریں, وہ آپ کا معاملہ آپ کی زندگی میں آپ کے بچوں میں برکت لائے گا. بیوی کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں, شوہر کے ساتھ معاملہ کر رہی ہیں, دونوں کے دونوں خیال اس بات کا رکھیں کہ میں اپنے فائدے کی بات نہیں کروں, میں انصاف کی بات کروں, میں انصاف کی بات کروں. آدمی اگر اپنی منفعت کی بات کرے تو وہ ظالم ہی ہوگا. ذاتی نفع کی بات کرنے والا کبھی انصاف پرور ہو نہیں سکتا, کبھی انصاف پر قائم رہ ہی نہیں سکتا. اپنی ذاتی نفع کی بات کرنے والا آدمی ہمیشہ دنیا میں ظالم بن کر رہتا. اس لیے اسلام آپ کو سکھاتا ہے, اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ دنیا میں جب بھی کسی کے ساتھ معاملہ کرو تو ہمیشہ انصاف کے ساتھ معاملہ کرو, حتیٰ کہ دشمن کے ساتھ بھی بات کرو, دشمن کے ساتھ بھی معاملہ کرو تو انصاف کی بات کرو, کہ تمہاری انصاف کی بات بسا اوقات دشمن کے دل جیتنے کا سبب بن جائے گی. تمہارا انصاف دشمنوں کے دلوں کو جیتنے کا سبب بن جائے گا. انصاف کا تعلق برکت سے ہے, ظلم کا تعلق بے برکتی سے ہے. ذاتی منفعت, ذاتی مفاد کو مقدم رکھنا اکثر و بیشتر بے برکتی تک لے کر جاتا ہے. انصاف کے ساتھ سب کے ساتھ معاملہ کرنا یہ دنیا کی برکتیں اور آخرت کی برکتیں میری اور آپ کی زندگی کے اندر لاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا میں نے پہلے خطبے کے اندر ہی یہ بات بیان کی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا کے اندر واپس تشریف لائیں گے, صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس دنیا میں لوٹ کر آئیں گے تو زمین میں حکومت کریں گے, تو یہ حکومت عدل و انصاف والی حکومت ہوگی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے عدل و انصاف کا یہ معاملہ ہوگا کہ پوری روئے زمین پر انصاف ہی انصاف عام ہوگا. حکمران جب انصاف پرور ہوگا تو رعایا بھی انصاف کرنے والی ہوگی, عدل و انصاف کا بول والا ہوگا پوری روئے زمین پر, ساری زمین پر, زمین کے چپے چپے پہ انصاف قائم ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تو اللہ تعالیٰ زمین کو حکم دیں گے کہ اے زمین تو اپنی برکتوں کو نکال باہر کر, تو اپنی برکتوں کو ظاہر کر. اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں کہ پھر ایسا معاملہ ہوگا کہ ایک ایک انار پورا پورا ایک قبیلہ کھا سکے گا. ایک انار, ہمارے پاس مثال دی جاتی ہے ایک انار سو بیمار, یہ بتانے کے لیے کہ چیز تھوڑی ہے, لوگ بہت زیادہ ان کے لیے کافی نہیں ہو رہا ہے. اللہ کے نبی نے کہا کہ ایک ایک انار ایک ایک قبیلہ کھائے گا, اتنا زیادہ بڑا انار ہوگا. اللہ کے نبی نے بتایا کہ برکت ایسی بھی ظاہر ہوگی کہ ایک اونٹنی کا دودھ ایک قبیلے کے لیے کافی ہو جائے گا, اور ایک گائے کا دودھ کئی کئی خاندانوں کے لیے کافی ہو جائے گا, ایک بکری کا دودھ پورے پورے گھرانے کے لیے کافی ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ اتنی برکت عطا فرمائیں گے کب؟
جب روح زمین پر عدل و انصاف کا بول بالا ہوگا. میرے بھائیوں، اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنے شوہروں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے پڑوس کے ساتھ، اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ، اور جہاں کہیں آپ کو اختیار حاصل ہے وہاں انصاف کو زندہ کرو. انصاف کو زندہ کرو کہ تمہارا انصاف تمہاری برکت ہے، تمہارا انصاف تمہاری زندگی کی برکت ہے. تم جس قدر انصاف پسند ہوگے، جس قدر انصاف پرور ہوگے، جس قدر زیادہ منصف ہوگے، اسی قدر زیادہ برکت سے معمور زندگی اللہ آپ کو عطا کریں گے، برکت بھری زندگی اللہ تعالیٰ آپ کو نصیب فرمائیں گے. میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہی ادب سکھایا. اور صحابہ کی زندگیاں آپ دیکھو، ان میں مالدار کم لوگ تھے، لیکن زندگیاں سب کی بابرکت تھیں، سب کی زندگیاں بابرکت تھیں. اور عدل و انصاف میں سب سے بڑا عدل و انصاف اللہ تعالیٰ کی توحید ہے. اللہ تعالیٰ کی توحید روح زمین کا سب سے بڑا انصاف ہے. اس توحید کو جس قدر زیادہ روح زمین پر عام کرو گے، اسی قدر زیادہ خیر و برکت میری اور آپ کی زندگی کے اندر نظر آئے گا، نظر آئے گی. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے برکت کے راستوں میں سے ایک راستہ یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ روح زمین کے اندر عدل و انصاف کو قائم کرے. ہر آدمی اپنی جگہ پہ انصاف قائم کرنے والا ہو جائے، معاشرے میں خود بخود عدل و انصاف کا بول بالا ہونے لگے گا. بھائیوں، قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو برکت کے حاصل کرنے کے جو راستے بتائے گئے ہیں، ان میں سے ایک راستہ یہ بھی ہے کہ ہم برکت کے لیے دعا بھی کیا کریں، ہم برکت کے لیے دعا بھی کیا کریں. یہ عجیب معاملہ ہے ہمارے سماج کے اندر. کچھ لوگ ہمارے سماج میں ایسے ہیں جو صرف دعا کرتے ہیں، اسباب نہیں اختیار کرتے. اور وہیں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اسباب تو خوب اختیار کرتے ہیں، لیکن اللہ کے سامنے دامن پھیلا کر کبھی برکت طلب نہیں کیا کرتے. انہیں اپنی تدبیر پہ زیادہ بھروسہ ہے، اللہ تعالیٰ کی تقدیر پہ ان کا اعتماد کہیں کمزور نظر آتا ہے. یاد رکھنا میرے بھائیو، برکت ایک ایسی دولت ہے کہ انبیاء علیہم السلام بھی اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا کرتے تھے. انبیاء جب برکت کی دعا کریں تو دنیا کا وہ کون سا انسان ہے جو برکت سے بے نیازی کا مظاہرہ کر سکتا ہے یا برکت کی دعا سے بے نیاز ہو سکتا ہے؟ مانگا کرو اللہ تعالیٰ سے، اسباب بھی اختیار کرو. یہ جو اسباب ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیے یا ان کے علاوہ بھی جو اسباب ہوں، ہر سبب کو اختیار کرو، لیکن سبب اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ خوب خوب دعا بھی کیا کرو. میرے بھائیو، اگر آپ صرف اس حیثیت سے قرآن و سنت کو پڑھیں کہ اللہ کے نبی نے یا اللہ تعالیٰ نے قرآن و سنت میں برکت کی دعا کا کہاں کہاں تذکرہ کیا ہے، بلا مبالغہ بیسیوں آیتیں آپ کو ملیں گی، سینکڑوں حدیثیں آپ کو ملیں گی جن میں یہ ادب سکھایا گیا ہے کہ برکت اللہ سے مانگی جاتی، برکت اللہ تعالیٰ سے طلب کی جاتی، اللہ تعالیٰ کے سامنے آدمی کو گڑگڑانا پڑتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر کوئی چیز ایسی ہے جو آپ کی تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے تو وہ دعا ہے. آپ کی دعاؤں سے آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے، آپ کی دعاؤں سے آپ کی زندگی کی بے برکتی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، آپ کی زندگیوں کے اندر برکت آ سکتی ہے آپ کی اپنی دعاؤں کے ذریعے. دعا کو معمولی نہ سمجھو، دعا کو کم اہمیت نہ دو. ایک طرف تو اسباب اختیار کرو اور دوسری طرف دعا بھی کیا کرو کہ دعا سے برکت بہت آیا کرتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیسے مقامات پہ ہم اور آپ کو برکت کی دعا دینے، برکت کی دعا لینے، یا خود کے حق میں، دوسرے کے حق میں برکت کی دعا کرنے کی تعلیم دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب سکھایا کہ تم میں سے کوئی آدمی جب کوئی جانور خریدے، سواری کا اونٹ، یا تم میں سے کسی کوئی لونڈی خریدے، جب لونڈیوں کا دور تھا یا ہو آئندہ بھی، تو اگر کوئی لونڈی خریدے، یا تم میں سے کوئی شادی کرے، نئی نئی بیوی اس کے پاس آئے، اللہ کے نبی نے یہ بات کہی کہ اس کی پیشانی پہ ہاتھ رکھ کر یہ دعا کرو. دعا کے کلمات میں یہ بھی سکھائے کہ وبارک لی، اللہ تعالیٰ اس کو میرے حق میں بابرکت بنا دینا، اس جانور کو، اس سواری کو میرے حق میں بابرکت بنا دینا، اس لونڈی یا اس بیوی کو میرے حق میں بابرکت بنا دینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب، یہ دعا کرنے کا ہمیں اور آپ کو سلیقہ سکھلایا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا، اللہ کے نبی کا یہ معمول تھا کہ ہر بار، ہر سال جب کھجور کی پیداوار ہوتی، سال میں ایک مرتبہ جب کھجور کی کٹائی یا فصل کاٹی جاتی،
اللہ کے نبی کے سامنے لا کر صحابہ پیش کرتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے، اللہم بارک لنا فی مدینتینا، اے اللہ تعالیٰ اس مدینہ شہر کو ہمارے حق میں بابرکت بنا دے، اللہ کے نبی دعا کرتے، مدینہ شہر کے مد میں برکت عطا کر، اس کے سا میں برکت عطا کر، اور اللہ کے نبی جو سامنے کھجور ہوتی اس میں برکت کی دعا کرتے، اور مجلس میں موجود کسی بھی چھوٹے بچے کو وہ کھجور کھلا دیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی کا یہ معمول تھا کہ جو پیداوار آ گئی ہے سامنے موجود پیداوار پہ برکت کی دعا اللہ کے نبی کیا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھایا ہے کہ ہم میں سے کسی بھائی کو اگر اپنے کسی بھائی کی کوئی بھی چیز پسند آتی ہے، اس کے پاس موجود مال ہے، اس کے پاس موجود کوئی نعمت ہے، اس کی اپنی شخصیت میں یا اس کی زندگی میں کوئی بھی نعمت ہے، اللہ کے نبی نے یہ ادب سکھایا ہے کہ ہم اور آپ اس کے حق میں یہ دعا کریں، بارک اللہ لک فی، اللہ تعالیٰ اس مال کو، اس چیز کو، اس نعمت کو تیرے حق میں بابرکت بنا دے، اپنے بھائی کو تم دعا دیا کرو۔ میرے بھائیوں، برکت کی دعا کو ہم نے بھلا دیا ہے، برکت کی دعا کے معاملے کو ہم نے فراموش کر دیا ہے، جبکہ دعا برکت کے حاصل کرنے کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے۔ بھائیوں، قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو برکت کے حاصل کرنے کے جو ذرائع ملتے ہیں، ان میں سے ایک بڑا اہم ذریعہ یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ کثرت سے استغفار کیا کریں، کثرت سے استغفار پڑھا کریں۔ چاہے آپ استغفر اللہ کہیں، آپ چاہے سید الاستغفار پڑھیں، دعا سید الاستغفار پڑھیں، یا پھر آپ اپنی سادہ زبان میں یہ کہیں، اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے، میرے گناہوں کو معاف کر دے، کثرت سے استغفار کریں، اس لیے کہ میرے اور آپ کے گناہ میری اور آپ کی زندگی کی نحوست ہیں، تو استغفار کے ذریعے ان گناہوں سے چھٹکارا حاصل کرنا، یہ میری اور آپ کی زندگی میں برکت لانے کا بہت بڑا سبب ہے۔ کتنے ایسے بھائی ہیں جو تجارت بڑی محنت سے کرتے ہیں، مہارت بھی ہے، کاروبار کی سمجھ بوجھ بھی ہے، اور مال کمانے کا ایک انداز اور سلیقہ بھی ہے، لیکن اس سب کے باوجود پریشان رہتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ وہ ایک طرف سے مال کما رہے ہیں اور دوسری طرف سے گناہوں کی گٹھری بھی بڑی سے بڑی ہوتی جا رہی ہے۔ آپ کے مال کے ساتھ گناہوں کی یہ گٹھری آپ کی زندگی میں بے برکتی کا سبب ہے، اس لیے کثرت سے استغفار کرو، استغفار پڑھا کرو، اپنے گناہوں سے معافی طلب کیا کرو۔ جس قدر زیادہ استغفار کرو گے، اسی قدر زیادہ زندگی کے اندر خیر و برکت واپس لوٹ کر آئے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی زبانی استغفار کی یہ فوائد گنائے۔ حضرت نوح نے کہا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، میں نے اپنے قوم سے کہا، تم اپنے رب سے استغفار کرو، اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، وہ گناہوں کا بخشنے والا ہے۔ لیکن ساتھ میں کیا ہوگا؟ یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، تمہارے استغفار کے بعد آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا، قحط سالی ختم ہوگی، موسلا دھار بارش آئے گی۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اللہ تعالیٰ مال سے بھی تمہاری مدد کرے گا، اولاد سے بھی اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ تمہاری زندگی کے اندر مال کی کمی ہے، اللہ تعالیٰ وہ مال کے ذریعے تمہاری زندگی میں برکت لائیں گے، اولاد کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ برکت لائیں گے۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے باغات بنائے گا، تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا۔ زندگی میں، زندگی جینے کے جو اسباب ہیں، وہ سارے اسباب اللہ تعالیٰ مہیا کرے گا، بس یہ کہ تم صدقے دل سے استغفار اور توبہ کرنے والے بن جاؤ، کثرت سے استغفار کرنے والے بن جاؤ، میری اور آپ کی زندگی میں برکت کو لانے کا ایک بڑا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ ہم اور آپ کثرت سے استغفار کرنے والے بن جائیں۔ اور حاضرین گرامی، ایک اور سبب بھی آپ کے سامنے ذکر کر دوں، اکثر و بیشتر ہم اور آپ اس سبب کی طرف سے غافل ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ کثرت سے درود پڑھنے کی عادت ڈالو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنے کی عادت ڈالو۔ ایک تو درود پڑھنے کے وہ کچھ مقامات ہیں جو طے ہیں، جہاں طے ہیں، جن الفاظ کے ساتھ آئے ہیں وہاں انہی الفاظ کے ساتھ پڑھو، اس سے ہٹ کر عام زندگی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنے کی عادت ڈالو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود کے مختلف فضائل بیان فرمائے، ان میں سے ایک فضیلت اللہ کے لیے بھی بیان فرمائی کا، یکفی ہمک و غمک، تمہاری دنیا کی فکر اور تمہاری اپنی ماضی میں محرومیاں، دونوں کے لیے درود کافی ہو جائے گا۔
زندگی میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنے کی عادت ڈالو کہ اس سے زندگی کے اندر بڑا خیر اور بڑی برکت اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. بھائیوں میں نے کچھ اسباب آپ کے سامنے گنائے ہیں, میں ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے اس بنیادی سبب کا تذکرہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں جو سب سے پہلے سبب کے طور پہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ میرا اور آپ کا ایمان اور تقویٰ اصل میں میری اور آپ کی زندگی میں برکت کا سبب ہے. قرآن مجید میں آپ پڑھ کر دیکھیں تقویٰ اختیار کرنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے وعدے بیان وعدے کیے. اللہ نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, جو آدمی تقویٰ اختیار کرتا ہے ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ اللہ تعالیٰ اسے سجھا دیتے. يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا, اللہ تعالیٰ اسے ہر معاملے میں آسانی پیدا کر دیتے. يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, وہ گمان بھی نہیں رکھتا ایسے مقامات سے اللہ تعالیٰ رزق عطا فرماتے ہیں. قرآن میں آپ پڑھ کر دیکھو متقی کو اللہ تعالیٰ نے جنت اور جنت کی نعمتوں کا جہاں وعدہ کیا ہے, تقوی والے انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بہتر زندگی اور دنیا میں بہترین نعمتوں سے مالا مال کرنے کا بھی وعدہ کیا ہے. میرا اور آپ کا ایمان اور تقوی یہی میری اور آپ کی زندگی کی اصل برکت ہے, اور اس برکت کے ساتھ جو اسباب آپ کے سامنے بیان کیے گئے ان اسباب کے علاوہ بھی جو بھی برکت کے اسباب ہو سکتے ہیں ان کو جان کر سیکھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات اور خواتین کو برکت کے حصول کے لیے شریعت کے بتائے ہوئے ان اسباب کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ بابرکت زندگی ہم سب کو نصیب فرمائیں, ہماری زندگی میں ہماری ہر چیز کے اندر اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی صبح و شام کو بابرکت بنائیں, ہمارے گھر اور مکان دکان سب چیزوں کو بابرکت بنائیں. اللہ تعالیٰ ہماری خلوت و جلوت کو بابرکت بنائیں, ہماری عمروں میں برکت دے, مال و اولاد میں برکت عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.